في أهوال الأشقياء وأهوال السعداء يوم القيامة، سورة الزمر، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يخبر تعالى عن حال الأشقياء الكفار كيف يساقون إلى النار، وإنما يساقون سوقا عنيفا بزجر وتهديد ووعيد، كما قال عز وجل: يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، أي يدفعون إليها دفعا. أم فسر رحمة الله علينا آياتي، تفسیر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی خبر دیتے ہیں حال الاشقیاء، بدبخت کافر مشرک، کہ ان کو جہنم کی طرف کیسے لے جایا جائے گا. وَإِنَّمَا يُسَاقُونَ، ان کو ایسے لے جائیں گے سختی کے ساتھ، بِزِجْرٍ، ان کو جھڑک ہوگی، تحدید ہوگی، اور ان کو عذاب کی خطرناکی کے بارے میں کہا جائے گا، جیسے دوسرے مقام پہ قرآن فرماتا ہے: یوم یدعون الى نار جہنم دعا، ایدفعون الیہا دفعا، ان کو دھکے دیے جائیں گے. اسی طرح دوسری جگہ پہ قرآن پاک میں آتا ہے کہ ملائکہ: یضربون علی وجوہہم و ادبارہم، ان کے چہروں پر بھی، ان کی پشت پہ بھی ماریں گے ان کو گرز، اور دھکے دے کے جہنم کی طرف لے جائیں گے. هذا وهم عطاش زما، كما قال جل وعلا في الآية الأخرى. ام فسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ سختی بھی ہوگی، اس کے ساتھ وہ بھوکے بھی ہوں گے، پیاسے بھی ہوں گے، جیسے کہ اللہ نے دوسرے مقام پہ فرمایا: یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی دربار میں اللہ سے ڈرنے والوں کی جماعتیں حاضر ہوں گی. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا، اور مجرمین کو جہنم کی طرف دھکیلا جائے گا، اور وہ پیاسے بھی ہوں گے، جہن گرمی شدت کا عذاب. وَهُمْ فِي تِلْكَ الْحَالِ صُمٌّ بُكْمٌ وَعُمْيٌ مِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى وَجْهِهِ، اور اس حال میں وہ گویا گنگے ہو چکے ہوں گے، بہرے ہو چکے ہوں گے، اندھے ہو چکے ہوں گے، اور ان میں کچھ کافر تو ایسے ہوں گے جن کو چہرے کے بل چلایا جائے گا، بعض کو سروں کے بل چلایا جائے گا، اور بعض کے بارے میں قرآن پاک میں آتا ہے: ذل اغلال فی اعناقہم والسلاسل یصعبون، ان کی گردنوں میں بھی زنجیریں ہوں گے، پاؤں میں بھی زنجیریں ہوں گے، اور فرشتے کھینچ کھینچ کے جہنم میں ڈالتے ہوں گے. اللہ پاک نے قرآن مقدس میں دوسرے مقام پہ فرمایا: وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ، ان کو چہرے پر، چہروں کے بل، سر کے بل چلایا جائے گا، اُمِينَ وَبُكْمَنْ وَسُمَّا، وہ اندھے ہو چکے ہوں گے، بہرے ہو چکے ہوں گے، گنگے ہو چکے ہوں گے، دہشت عذاب سے بول نہیں سکتے. مَأْوَاهُمْ
جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم. کلما خبت زدناہم سعیرا، جیسے جیسے آگ میں کمی آئے گی ہم اس کو اور زیادہ بھڑکا دیں گے. وقوله تبارک و تعالی حتی اذا جاءوا فتحت ابوابها، اے بمجرد وصولهم الیہا فتحت لهم ابوابها سریا لتعجل لهم اللقوبة. اللہ نے فرمایا کہ جب ان کو جہنم کے پاس لائیں گے تو فوراً جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے تاکہ عذاب ان کو جلدی پہنچے. ثم يقول لهم خزنة من الزبانية الذين هم غلاظ الأخلاق شداد القوى على وجه التقريع والتوبيخ والتنقيل. اور اس کے بعد جو جہنم پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے داروغے ہیں، خزنہ ہیں، محافظ ہیں، اور جو سخت ہیں بے اعتبار اخلاق کے، بڑے سخت طاقت والے، على وجه التقريع، ان کو زجر کے طور پہ، تقریع کے طور پہ، تنبیہ کے طور پہ یہ کہیں گے، ورنہ اب تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اللہ کے فرشتے ہوں گے جیسے قرآن پاک میں آتے علیہا تسعۃ عشر، اور جگہ پہ قرآن کہتے ہیں علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون. وہاں اللہ کے ایسے فرشتے ہوں گے جو بڑے شدید ہوں گے، بڑے اخلاق کے سخت اور درشت ہوں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کی کبھی نہ فرمانی نہیں کریں گے، اور وہی کریں گے جو اللہ کی طرف سے ان کو حکم ملے گا. تو جہنم پر بھی فرشتے ہوں گے، یاد رکھیں. لیکن اصول یہ ہے کہ جہنم تو جہنم ہے، اللہ معاف کرے، لیکن ان ملائکہ کو اللہ نے محفوظ رکھا ہوگا کہ وہ جہنم کے اندر بھی جائیں تو ان کو جہنم نقصان نہیں دے. جیسے دیکھیں نا، اللہ محفوظ رکھے ہر مسلمان کو، جیل خانے ہیں، قید خانے، ان میں بھی تو پولیس ہے، افسران ہیں، بڑے بڑے عہدے والے ہیں، لیکن وہ تو محافظ ہیں، وہ جیل میں تو نہیں ہیں نا. تو اس لیے وہاں ملائکہ بھی ہوں گے. اور اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قرآن کی یہ آیت پڑھی کہ علیہا تسعۃ عشر، کہ اللہ نے 19 فرشتے مقرر کیے ہیں جہنم، تو مشرقین مکہ جو تھے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، بجائے ڈرنے کے انہوں نے مذاق بنا دیا. ان کا ایک بڑا مشہور پہلوان تھا، اور اتنے زور والا وہ پہلوان تھا کہ اگر وہ کسی چمڑے کو بچھا کے کھڑا ہو جائے، 10 آدمی بھی کھینچیں تو اس کو ہلا نہیں سکتے. کلدہ وہ کہنے لگا مشرقین سے کہ یار بس جہنم پہ تو کل سارے تو 19 فرشتے ہوں، بھئی 10 کو تو میں اکیلا ہی کافی ہوں نا، بس ایک دفعہ مار کے سب کو گرا دوں گا، باقی 9 کو تم سب پکڑ لینا. یعنی انہوں نے اس کو مذاق بنایا، استہزاء کیا. اللہ نے فرمایا بدبختو، وہ بندے نہیں ملائکہ ہیں، علیہا ملائکہ. اور فرشتوں کی قوت کا تو یہ عالم ہے کہ اللہ نے جب حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا تھا قوم لوط کی بستیوں پہ جب عذاب آیا، ان کی سب سے بڑی آبادی جو تھی، اس کو صدوم کہا جاتا تھا، وہاں لاکھوں کی آبادی تھی. اب آپ خود اندازہ کریں کہ لاکھوں بندے یہاں رہتے ہوں، کتنے گھر ہوں گے، کتنے مکان ہوں گے. اللہ نے حکم دیا کہ جبریل ان بستی کے دخوم الارض، جہاں زمین کی نیچے جڑے ہیں نا پانی تک، وہاں سے ان کو اٹھا کے اوپر لے آؤ. تو اللہ کے فرشتے جبریل علیہ السلام نے اپنے ایک پر پہ اس ساری بستی کو اٹھا لیا اور آسمانوں تک لے گئے، اور آسمان کے اتنے قریب ہو گئے کہ آسمان کی مخلوق کی آوازیں سن رہے تھے اور آسمان والے ان کی آوازیں سن رہے تھے. پھر اللہ نے حکم دیا فجعلنا عالیہا سافلہا، اللہ نے حکم دیا کہ اب ان کو اوندھا کر کے گرا. تو ایک فرشتہ اتنی طاقت رکھتا ہے
کہ اللہ اگر حکم دے تو وہ تو پورے پورے شہروں کو اٹھا کے آسمانوں پہ لے جائیں. ایک فرشتے کی اتنی طاقت ہے اور اتنی قوت ہے جو اللہ نے ان کو دی. اور پھر جب 19 ملائکہ ہوں تو ان کا نعوذ باللہ پھر کون مقابلہ کر سکتا ہے. لیکن مشکل یہ ہوتی ہے کہ دنیا میں ہر قسم کے فرقے پیدا ہوئے ہیں, اتنی جماعتیں, اتنے فرقے, باطل فرقے پیدا ہوئے ہیں کہ لا تعد ولا تحصى, آدمی شمار ہی نہیں کر سکتا. اب چونکہ یہاں 19 کا ذکر آ گیا تھا تو بعض لوگ ایسے ہیں ان کے نزدیک 19 کا عدد جو ہے یہ بڑا مبارک عدد ہے. ان کا ایک اپنا عقیدہ, حتیٰ کہ انہوں نے ایسی کتابیں لکھی ہیں کہ جن کے 19 صفحات ہیں, ہر صفحے میں 19 سطریں ہیں, ہر سطر میں 19 حرف ہیں. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ساری کمپنیاں ہیں جو کوئی کپڑے بناتی ہے, کوئی جوتے بناتے ہیں, کوئی کچھ بناتے ہیں, تو وہ بھی اپنے پیسے لکھے گئے نا کہ 2000 آگے 19 پیسے, 20 نہیں لکھتے. وہ اپنے اسی اعتقاد کے چکر میں ہیں. تو اسی پر یعنی جب ان فرقے سے علماء حق, علماء اہل سنت والجماعت کی بات ہوئی, انہوں نے کہا اللہ کے بندے پہلے تو وہ عدد کی بات ہی اللہ کی مرضی ہے, اللہ چاہے تو ایک فرشتہ کافی ہے, اللہ چاہے تو 19 کھڑے کر دے, اللہ چاہے تو 70,000 فرشتہ بیت المعبود کا طواف کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو ہر آدمی پر جو ہیں کرامن کاتبین الگ ہیں اور حافظ الگ ہیں. تو اللہ کے فرشتوں کی تو تعداد کوئی جانتا ہی نہیں. وما یعلم جنود ربک الا هو, اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. باقی اگر تم کو اس 19 کے عدد میں کوئی چکر ہے, ورنہ اسلام اعداد کا قائل نہیں ہے. یہ علم الاعداد جو ہے یہ کوئی ایسا علم نہیں ہے جو قرآن و حدیث سے ثابت ہو, اس سب علوم باطلا ہے. جیسے علم نجوم ہے, علم ہے, اس میں کوئی شک نہیں, علم تو ہوتا ہے. اب رقص کرنا, ڈانس کرنا, یہ بھی تو علم ہے, علم تو ہے نا, لیکن شیطانی علوم. اسی طرح علم جفر ہے, علم نجوم ہے, علم الاعداد ہے. اسی طرح ہاتھوں کی جو لکیریں ہیں ان کا پامسٹ, ان کا علم ہے. اسی طرح بعض چیزیں, ہاں, علم القیافہ ہے, وہ اس کی اسلام اجازت دیتا ہے. قیافے کا بنا ہوتا ہے کہ اندازہ لگانے کی, یار اس بندے کی جو شکل ہے نا فلاں سے معلوم ہوتا ہے اس کا بیٹا ہے, دیکھو نا چہرہ مل رہا ہے, ناک مل رہا ہے, آنکھیں مل رہی ہیں, یہ قیافہ ہے, یہ جائز ہے. لیکن یہ جتنی علم الاعداد ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا لوگ تعویذ لکھتے ہیں اور ان میں اعداد ہوتے ہیں, خانے بناتے ہیں, یوں بناتے ہیں, یوں بناتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا لکھتے ہیں اس میں. اسی طرح ہمارے علاقے میں ایک بہت بڑا پیر ہوتا تھا, اب تو فوت ہو گیا, بہت بڑا پیر تھا, مخدوم الملک کا خطاب تھا اس کو. اور ہمارے علاقے کا تھا, تو بہرحال میرا بڑا احترام کرتے تھے. تو اتفاقاً میں ان کے شہر سے گزرا تو خیال آیا, انہوں نے کہا چلو یار ان کے شہر سے جا رہے ہیں تو اچھی بات ہے, مخدوم صاحب کو بھی مل لیں, تھوڑی دیر چلو چائے پی لیں گے, گپ شپ ہو جائے گی. تو میں جب گیا تو اس کا بہت بڑا محل تھا اور آگے بہت بڑا باغ تھا, تو باغ کے درخت کے, ہر درخت کے قریب ایک لڑکا بیٹھا ہے اور تویز لکھ رہا ہے, تویز لکھ رہا ہے, کوئی سینکڑوں لڑکے بیٹھے ہوئے. مخدوم صاحب کو اطلاع دی, خیر تشریف لے آئے, بڑی مہربانی کی, اکرام کی, عزت کی, بیٹھے لان میں, کرسیاں شرسیاں ڈلوا دی. میں نے کہا مخدوم صاحب یہ کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی تویذ لکھے جا رہے ہیں. اور میں نے کہا خدا کے بندے یہ تو سکول کے لڑکے لگتے. انہوں نے کہا ہاں جب سکول میں چھٹی ہوتی ہے نا میں ادھر بلا لیتا ہوں, ان کو کھانا کھلاتا ہوں, یہ میرے تویذ لکھتے ہیں.
ان کا اللہ کے بندے کوئی کیا تعویذ ہے؟ اس نے کہا جی ہمارے خاندان میں بزرگوں میں ایک آتا ہے اس کو ہم پندرہ کہتے ہیں، یعنی وہ خانے بناتے ہیں، یوں گنو تو پندرہ بنیں گے، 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 کوئی چکر ہے. بہرحال پندرہ کا ہمارا ایک تعویذ ہے. میں نے کہا شریف آدمی، لوگ تو تجھے پیر سمجھ کے آتے ہیں تو دیر. انہوں نے کہا جی اب ہزار ہزار دو دو ہزار تعویذ جو روز کا دینا ہو میں لکھ سکتا ہوں، میں لکھوا کے رکھ دیتا ہوں، بس دے دیتا ہوں. میں نے کہا تو پھر یہ ہر بلا کے لیے ہی؟ انہوں نے کہا ہاں، نکاح کے لیے بھی یہی ہے، طلاق کے لیے بھی یہی ہے. میں نے کہا مخدوم صاحب خدا کا خوف نہ، مکی صاحب خدا کا خوف کیا ہے؟ دو ہزار بندہ جو روز کا تعویذ لے جائے ان میں اللہ کو منظور ہے تو کسی سو دو سو کا کام تو خدا نے لکھا ہوتا ہے ہو جاتا ہے. جن کا کام ہو گیا ہمارا تعویذ چل گیا، جن کا نہ ہوا ہم نے مکی صاحب کے کھاتے میں ڈال دیا، وہاں بھی ہے عقیدہ خراب ہے، یقین نہیں تھا اس لیے فائدہ نہیں ہوا. میں نے کہا بھی اچھا تعویذ. میں نے کہا اور کیا ہے حضرت؟ یہ طریقہ ہے، باپ دادے سے چلا رہا ہے. ہم تعویذ نہ دیں تو لوگ تنگ کرتے ہیں، ان کا ایک عقیدہ ہے. میں نے کہا یار تم سارا دن شراب پیتے ہو، تمہارا تعویذ مٹی کا چلتا ہے، کوئی شرم کرو. کہتے ہیں بس اسی لیے تو میں تمہارے ساتھ عزت بھی کرتا ہوں لیکن میں تم سے دور رہنا چاہتا ہوں، تم وہاں بھی آدمی ہو ہمارا خیال نہیں کر. اب کیا خیال کریں، تم خود جھوٹ بول رہے ہو. خیر حج پہ آئے تھے ایک دفعہ، مجھے کہا میں نے توبہ کر لی، الحمدللہ اللہ کرے کر لی ہو، اللہ نے توبہ نصیب کی ہو تو خوشی ہوتی ہے نا. کوئی آدمی راستے پہ آ جائے، صراط ہمارا کوئی دشمن ہے تو اگر اس قسم کے لوگ صراط مستقیم پہ آ جائیں لاکھوں لوگ آ جائیں. یعنی ہم اگر 20 سال محنت کریں نا جی تو اتنے بندوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے اگر ایک پیر ٹھیک ہو جائے نا، تو اس کے لاکھوں مرید ایک دن میں ٹھیک ہو جائے. یہاں خود مکہ میں ایک پیر صاحب آئے، نام میں نہیں لیتا، غیبت ہوتی ہے، گلہ ہوتا ہے، بہت بڑی شخصیت. اچھا خدا کی شان ہے ان کے مرید جو ہیں نا جی وہ سب کروڑوں پتی اربوں پتی اور سارے دولت مند دنیا دار اور سارے سود خور. میں اسی لیے ان کو ملنے گیا، میں نے آدمی بھیجا، انہوں ٹائم مانگا، انہوں نے کہا جی بالکل جب بھی تشریف لائیں. مکی صاحب کے لیے کیا ٹائم ہے، ہمارے محترم ہیں اور اللہ کے حرم میں بیٹھ کے ہمارے ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں، ہمارے لیے تو احترام ہے، ان کا احترام ہمارے دل. خیر میں چلا گیا، بڑی محبت سے کھڑے ہو گئے، بڑے مشکل سے اٹھے، بیچارے مریض تھے لیکن کھڑے ہوئے، ملے اور سینے سے لگایا اور بہت خوش ہوئے. کہنے لگے میں بڑا خوش ہوں کہ آج تم میرے پاس آئے ہو، میرے لیے تو عید کا چاند آ گیا ہے، یہ منگاؤ اور وہ منگاؤ، اور ساری میزیں بھر ڈالی. میں نے کہا میں آپ کے پاس آئے ہوں، دو منٹ مجھے علیحدہ دے دیں، یہ آپ کے جو منکر نکیر ہیں نا ان کو ذرا ادھر ادھر کر دیں. انہوں نے اشارہ کیا، سوٹ گئے. میں نے کہا پیر صاحب تم ایک ایسے خاندان کے فرد ہو کہ تمہارے دادا جو تھے نا ان کے ہمارے بڑے بڑے علماء حق بھی مرید تھے. وہ اتنا بڑا آدمی تھا کہ بڑے بڑے علماء اس کے مرید تھے. میں نے کہا تم اس کے پوتے ہو اور تیرے جو مرید ہیں نا مجھے جو معلومات ہیں ان میں 99% سود خور ہیں. انہوں نے کہا بالکل ٹھیک. تو میں نے کہا انہیں کے خرچے پر تم حج پہ آتے ہو، عمرے پہ آتے ہو، ان کے گھروں میں جاتے ہو، دعوتیں کھاتے ہو، یہ حلال ہے؟ اللہ نے تمہیں کوئی کمی دی ہے؟ کہا خدا کے لیے آج اگر آپ کہہ دیں نا کبھی میرے مرید سود کھانا بند کر دو ورنہ میری بیعت ختم، جاؤ دوڑ جاؤ، میرے مرید نہیں، ایک دن میں اصلاح ہو جائے. بس دعا کریں. انہوں نے کہا دعا کس بات کی کریں، دعا تو اس کو کریں جو جاہل ہو. آپ تو عالم ہیں، پڑھے لکھے آدمی ہیں، اب سمجھتے ہیں کہ سود اللہ کے ساتھ جنگ ہے. ٹھیک ہے حضرت، ٹھیک ہے آپ دعا کریں، میں انشاءاللہ کوشش کروں. اللہ کہنے کس نے کوشش کرنی ہے. بہرحال میں نے کہا کہ یا اللہ میں نے تو اپنا حق ادا کر دیا تھا، نہ مانے ان کی مرضی. قیامت میں یہ تو نہیں کہیں گے نا کہ ہمیں کسی نے آ کے نہیں کہا تھا. تو بہرحال مقصد میرے کہنے کا یہ ہے کہ یہ لوگ ہیں نا جی علماء اور پیر ہر دور میں
احباب روحبان ہر دور میں اول سے لے کر آج تک لوگ انہی کے ساتھ اپنی عقیدتوں کو جوڑتے ہیں. اگر اللہ ان کو ہدایت دے دے تو لاکھوں لوگوں کو ایک دن میں ہدایت مل جائے. یعنی ایک پیر کہہ دے کہ بھئی اگر تم نماز نہ پڑھو تمہاری بیعت ختم. میں نے ایک دیکھے تھے سید تھے وہ, مجھے بھی زیارت ہوئی ان کی, بہت ضعیف تھے. جب میں نے زیارت کی تو بہت ضعیف تھے لیکن دماغ الحمدللہ بالکل صحیح. ان کا جو بھی مرید ہوتا نا پہلے دن کہتے بیٹا سوچ لو, داڑھی رکھنی ہوگی, لباس سنت کے مطابق پہننا ہوگا, نماز با جماعت ادا کرنی ہوگی, یا مسجد میں جاؤ یا جماعت کرو, سود چھوڑنا ہوگا, زنا چھوڑنا ہوگا, شراب چھوڑنا ہوگا. یہ چیزیں قبول ہیں تو فقیر کی بیعت کرو, اپنا میری بیعت کرو. میں نے الحمدللہ دیکھا جو بھی ان کے ساتھ بیعت ہوا نا جی, اتنی سنت کے مطابق داڑھی پگڑی ماشاءاللہ انقلاب آ گئے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. ابھی بھی ہیں حضرت ذوالفقار صاحب سلمہ اللہ, جھنگ کے علاقے سے ہیں. یہ کسی کو یاد ہو تو شاید میرا اس دن آخری درس تھا حج کا, تو وہاں تشریف لائے تھے پگڑی کے ساتھ, نبے کے ساتھ, تو وہ میں نے دیکھ لیا. تو میں نے کہا نہیں میں آیا تھا ملنے کے لیے آپ کو. الحمدللہ جو بندہ ان کے ساتھ جڑا ہے, سنت کے مطابق پگڑی ہے, سنت کے مطابق داڑھی ہے, سنت کے مطابق لباس ہے, پابند صوم و صلات ہے, تہجد ہے, اشراق ہے, تلاوت قرآن ہے, اور یہاں نہیں واشنگٹن میں, امریکہ میں, یورپ میں, لندن میں, وہاں مدارس قائم کی, الہدا اور الاحسان اور پتہ نہیں کیا کیا. میں نے ان کے وہاں بھی مرید دیکھے. مجھے وہ آئے لندن میں گیا تھا اتفاق سے, کہنے لگے جی ہم حضرت کے مرید ہیں تو آپ ہمیں بھی آدھا گھنٹہ دے دیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں ہر بندے کی داڑھی اور خوبصورت داڑھی, اب گورے چٹے لوگ سر پہ مکمل سنت کے مطابق پگڑی, مجا لے گی کسی نے رومال باندھا ہو ٹوک نہیں, پگڑی, اور ہر بندہ با نماز, گھر میں ہر ان کی عورت ہے, بہن ہے, بیٹی ہے, بیٹا, سب با نماز, اور جماعت کے ساتھ نماز. میں دیکھ کے حیران ہو گیا. میں کہا دیکھو ماشاءاللہ, ان کے چہرے دیکھ کے آدمی کو نظر آتا ہے کہ یہ متبع سنت ہے. تو اب وہ کوئی ہمارے اس مقصد ہے کہ خوشی ہوتی ہے, دل خوش ہوتا ہے کہ ایسے لوگ جب میدان میں آئیں کام کریں تو پھر اللہ اصلاح کر دیتے ہیں, لاکھوں لوگوں کی اللہ پاک اصلاح فرما دیتے ہیں. تو اس لیے ہمیشہ یہاں وہ تو مذاق اڑاتے تھے نا, اللہ نے فرمایا بدبختو وہ 19 فرشتے ہیں, وہ بندے نہیں. علیہا تسعت عشر, اس لیے فرماتی ہیں کہ جب وہ آئیں گے تو اللہ کے فرشتے ان کو کہیں گے. کیوں کہیں گے؟ بطور ذلیل کرنے کے, بطور تحدید, توبیخ, تقریر, زجر کے. الم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے؟ من جنسکم, تم میں سے انسانوں کو اللہ نے رسول بنایا. کیوں؟ تَتَمَكَّنُونَ مِنْ مُخَاطَبَتِهِمْ وَالْأَخْذَانُهُمْ, تاکہ ان سے تم بات کر سکو, ان سے تم دین سیکھ سکو, ان کی بات سمجھ سکو. اللہ نے تمہاری, يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ, اللہ کا قرآن پڑھ پڑھ کے سنایا, آیات سنائے, دلائل دیے. جس چیز کی تمہیں دعوت دے رہے تھے اس پر دلائل قائم کر کے تمہیں سمجھایا. وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا وَيُحَذِّرُونَكُمْ مِنْ شَرِّ هَذَا الْيَوْمِ, اور اس دن سے تمہیں ڈراتے رہے کہ قیامت ہوگی, مرنے کے بعد اٹھیں گے, حساب ہوگا, کتاب ہوگا, تو اس سے تمہیں ڈراتے رہے. کیا وہ نہیں آئے تھے؟ قالوا بلا,
اے قد جا اڑا وانظر اڑا وقابو علن الحجج والبراہین. اب کافر کہیں گے کہ نہیں ہمارے پاس رسول آئے, پیغمبر آئے, دلائل آئے, معجزات آئے, براہین آئے, ولیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین, ای ولیکن کذبناہم وخالفناہم, ہم نے ان کی تکذیب کی, ہم نے ان کی مخالفت کی, ہم نے کہا تم اللہ کے رسول نہیں ہو, ہم تمہاری بات نہیں مانتے ہیں, یہ تم پر اللہ نے قرآن نہیں اتارا ہے. لما سبقنا من الشقوۃ الذی کنا نستحق, چونکہ ہماری بدبختی مقدر ہو چکی تھی, حیث عدلنا عن الحق الى الباطل, ہم حق کو چھوڑ کے باطل پر لگے رہے. کما قال عز وجل مخبرا عنهم في الآية الأخرى, اللہ تبارک و تعالی ان کے بارے میں دوسری آیت میں بھی خبر دیتی ہیں, كلما ألقي فيها فوج, جب بھی ان کے اندر کافروں کی جماعت کی جماعتیں جہنم میں ڈالی جائیں گی, سألهم خزنتها, جہنم پہ جو اللہ کے فرشتے ہیں ان سے پوچھیں گے, الم یاتکم نذیر, کیا تمہارے پاس اللہ نے ڈرانے والے نہیں بھیجے, نبی نہیں آئے, رسول نہیں آئے, پیغمبر نہیں آئے, علماء نہیں آئے؟ قالوا بلا, کہیں گے ہاں آئے, قد جاءنا نذیر, آئے ہمارے پاس ڈرانے والے, فکذبنا, ہم نے ان کو جھٹلا دیا, وقلنا ما نزل اللہ من شيء, ہم نے کہا کوئی اللہ نے تم پہ قرآن نہیں اتارا, ایسے تم نعوذ باللہ خود گمراہی میں پڑے ہو, ان انتم الا فی ضلال کبیر, وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير, اب ندامت کریں گے, شرمندگی سے کہیں گے, ہائے کاش ہم نے اللہ کے پیغمبروں کی بات سن لی ہوتی, ہم نے سمجھ کی ہوتی, ان کی اتباع کر لیتے تو آج جہنم میں نہ جلائے جاتے. اے رجعوا الی انفسہم بالملامۃ والندامۃ, اب اپنے آپ کو ندامت کریں گے, ملامت کریں گے, فاعترفوا بذنبہم, اب اپنے گناہوں کا کفر کا اقرار کریں گے, لیکن اب کیا فائدہ, فصحقا لاصحاب السعیر, دور ہو گئے اللہ کی رحمت سے جہنمی, بعدا لهم وخسارا, ان کے لیے رحمت سے دوری ہے, ان کے لیے گھاٹا ہی گھاٹا ہے, ان کے لیے دائمی جہنم کی سزا ہے. وقوله تبارک و تعالی ہنا قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا کل من راہم وعلم حالم یشہد علیہم بأن مستحقون للعذاب, ولہذا لم یصل ھذا القول الی قائل معین, بل اترکہ لیدل علی ان القول شاہد علیہم بأنهم يستحقون ما هم فيه بما حكم العدل الخبير لهم به, ولهذا قال جل وعلا قيل ادخلوا, اب ان کو کہا جائے گا کہ جہنم کے دروازوں سے داخل ہو جاؤ جہنم, کیونکہ جو بھی ان کو دیکھے گا اور جو بھی ان کا حال جانے گا وہ گواہی دے گا کہ یہ واقعی عذاب کے مستحق ہیں. اللہ نے پیغمبر بھیجے, اللہ نے کتابیں بھیجی, لیکن انہوں نے تکذیب کی. اب کوئی ضرورت ہی نہیں کہ کسی ایک کا نام لیا جائے, اور سارے کے سارے ایسے تھے, ہر آدمی ان پہ گواہ ہے کہ انہم یستحقون ما ہم بھی اسی جہنم کے مستحق تھے, جیسے اللہ کا فیصلہ ہے, اس کا عدل ہے, اس کا انصاف ہے, وہ جاننے والے ہیں. اس لیے حکم ہوگا قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا, اے ما کسین فیہا لا خروج لکم منہا ولا دیوار لکم انہا, اب تم ہمیشہ جہنم میں رہو گے, نہ نکلو گے اور نہ جہنم ختم ہوگی. فَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ, اے فَبِئْسَ الْمَصِيرُ وَبِئْسَ الْمَقِيلُ, لَكُمْ بِسَبَبِ تَكَبُّرِكُمْ فِي الدُّنْيَا وَإِبَائِكُمْ عَنِ اتِّبَاعِ الْحَقِّ فَهُوَ الَّذِي سَيَّرَكُمْ إِلَى مَا أَنْتُمْ فِيهِ وَبِئْسَ الْحَالُ وَبِئْسَ الْمَآلُ. فَبِئْسَ, کیا برا ٹھکانا ہے, کیا بری لوٹنے کی جگہ ہے اور کیا بری آرام کی جگہ ہے, یہ تمہیں کیوں ملی؟ بِسَبَبِ تَكَبُّرِكُمْ, تم دنیا میں اکڑ گئے, اللہ والوں کے سامنے بھی اکڑ گئے, قرآن کے سامنے بھی اکڑ گئے, انبیاء کے سامنے بھی اکڑ گئے, اور انکار کیا, حق کی بات نہ مانی.
اور وہی تمہارا تکبر، وہی تمہارا انکار، وہی تمہارا کفر جو تمہیں اس جہنم میں لایا ہے۔ فَبِئْسَ الْحَالُ وَبِئْسَ الْمَآلُ، کیا برا حال ہے اور کیا برا نتیجہ ہے۔ اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی اہل جنت کا ذکر فرماتے ہیں، وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمُرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين۔ وهذا إخبار حال سعداء المؤمنين۔ اب مفسر فرماتے ہیں کہ اللہ نے سعداء ایمان والوں کا حال ذکر فرمایا ہے، ہی نے یساقون علی النجائب، ان کو سواریوں پہ سوار کر کے جماعتیں بنا کے لایا جائے گا، الی الجنت زمرن، زمر مانا جماعتن بعد جماعت، ایک جماعت اس کے بعد دوسری جماعت، المقربون ان میں مقربون ہوں گے، ثم الابرار پھر ابرار ہوں گے، ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، جیسے جیسے درجات ہوں گے، رسل ہیں، انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، ابرار ہیں، اخیار ہیں، صالحین ہیں، ہاں جماعتوں کی جماعتیں اب اللہ کی جنت میں آ رہی ہیں۔ کل تحفظ ما ما یناسب من الانبیاء ما الانبیاء، یعنی انبیاء انبیاء کے ساتھ ہوں گے، والصدیقون ما اشکالہم، صدیقون صدیقون کے ساتھ ہوں گے، والشہداء ما ادرابہم، اور شہید شہیدوں کے ساتھ ہوں گے، والعلماء ما اقرارہم، اور علماء علماء کے ساتھ ہوں گے، وکل صنف ما صنف، کل زمرۃ تناسب بعضها بعضا، ہر ہر کی جماعت ہوگی، انبیاء کی جماعت الگ، اور اس کے بعد جناب صحابہ، تابعین، تبع تابعین، محدثین، ائمہ، شہداء، صدیقین، علماء، یعنی جو جو ہوگا اس کی اپنی الگ جماعت، یہ علماء کی جماعت جا رہی ہے، ابرار کی جا رہی ہے، مقربون کی جا رہی ہے، اخیار کی جا رہی ہے۔ اللہم اجعلنا منہم، یا اللہ ہمیں بھی اس میں شامل کر دے۔ حتی اذا جاؤوها اے وصلوا الى ابواب الجنت بعد مجاوزت الصراط وبزوا لقندن بين الجنه والنار مظالم كات بينهم في الدنيا تراهزب ونقوذنهم في دخول الجنه۔ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ وہ جب جنت میں پہنچیں گے، پل صراط سے گزر کے، چونکہ پل صراط سے ہر حال میں گزرنا، لیکن اللہ اپنے مومنین کے لیے ایسے آسان کر دیں گے کہ جیسے بجلی چمکتی ہے ایسے تیزی سے گزر جائے، اور کافر جو ہیں وہ سیدھے جہنم میں۔ تو اب جناب جب گزریں گے تو ان کو ایک مقام پہ آ کے روک دیا جائے گا، اور اس کے بعد اگر ان کے کسی ایک دوسرے پر حقوق ہیں تو ان کا باقاعدہ عدل ہوگا، انصاف ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ اگر وہ نیک ہیں تو کوکلی بات معاف ہو جائے، نہیں، کوکلی بات تو ادا ہوں گے ہر حال میں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا فیصلہ فرما دیں گے۔ حتی اذا حزبو، اس کے بعد جب وہ صاف ہو گئے، پاک ہو گئے، اذن لهم فی دخول الجنہ، اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت میں داخل ہونے کی اجازت دیں گے۔ یاد رکھیں قاعدہ یہ ہے کہ انبیاء رسول وہ تو معصوم ہیں، صحابہ محفوظ ہیں، ان کے ساتھ بھی اللہ نے جنت کا وعدہ کر دیا، کلن وعد اللہ الحسنی۔ اب ان کے بعد جو لوگ ہیں، یاد رکھو اگر ان کے اعمال صالحہ ہیں اور ان کا کوئی برا عمل نہیں، کوئی انہوں نے حقوق العباد نہیں دینا، وہ بھی سیدھے جنت میں۔ اچھا کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ ہیں ایمان والے لیکن ان کے ذمے کچھ لوگوں کے حقوق ہیں، مظالم ہیں، کوئی زیادتی کی، کسی کا حق کھایا، کسی کو تھپڑ مارا، کسی کو گالی دی، تو اب ان کا باقاعدہ قصاص ہو، ان کے درمیان میں فیصلہ ہو، یا تو اللہ تبارک و تعالی حق والے کو بھی خود راضی کر دیں گے اور اس کو معاف کر دیں گے،
یا اگر ان کے ذمے گناہ ہیں تو اللہ اس گناہ کے مطابق ان کی سزا مقرر کر دیں گے کہ جی ایک سال دو سال پانچ سال جہنم میں اس کے بعد پھر جنت. یعنی یہ ایک اصول ہے کہ جس بندے کا خاتمہ ایمان پہ ہوگا اس نے جنت میں جانا ہے انشاءاللہ برحمت اللہ. اب اگر گناہ ہیں تو اللہ کی مرضی ہے معاف کر دیں, اللہ چاہیں تو سزا دے دیں, اور اس سزا کے بعد بھی, اچھا سزا ملنے کے بعد بھی بعض کو شفاعت انبیاء سے نکال دیں, ہم بعض کو قرآن والے شفاعت کریں گے, حافظ قرآن شفاعت کریں گے, علماء شفاعت کریں گے, صالحین شفاعت کریں گے, اللہ کے قرآن کی صورتیں شفاعت کریں گے, اس سے نکل جائیں گے. اور بالکل جن کے دل میں مثقال ذرت یعنی خردل کے دانے کے برابر ایمان ہے ان کو بھی آخر میں اللہ اپنی رحمت سے نکال, یعنی وہ جہنم میں نہیں رہے. تو بہرحال وہ کریم ہیں, اکرم الاکرمین ہیں, ارحم الراحمین ہیں, واسع المغفرہ ہیں. بس دعا یہ کرو کہ اللہ حساب کے بغیر جنت عطا فرمائے. اسی طرح ایک دعا ہے کہ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا, اللہ ہمارا حساب آسان کر. تو بی بی عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ حساب تو پھر حساب ہے نا, آسان کیسے ہو گیا بھائی؟ جب حساب دینا ہے تو حساب تو حساب ہے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا, حساب تو پھر حساب ہے. حضور نے فرمایا عائشہ تم نے سمجھا نہیں, حسابا یسیرا کا معنی یہ ہوگا کہ اللہ کے سامنے پیش ہوں گے, حساب ہوگا کہ میرے بندے تمہاری یہ خطا یہ خطا یہ خطا یہ خطا, ہاں میرا اچھا جاؤ معاف کیا بس. تو یہ حساب یسیر کہ اللہ اس کو آسان فرما دیں گے کہ سارا حساب تو سامنے آ گیا. جیسے مثلا ثابت ہو گیا کہ تم نے, جیسے تم کسی بندے کو بلاتے ہو اس کے ذمے تمہارے پیسے لگتے ہیں, کہتے ہو بھائی یہ دیکھو یہ تم نے 1000 لیا, پھر 2 لیا, پھر 4 لیا, پھر 10 لیا, یہ دیکھو 100000 تمہارے ذمے, اور کہتے ہاں جی بنتا تو ہے, اچھا جاؤ معاف کیا. تو اس لیے بعض لوگ جو ہیں وہ اس طرح معافی ہوگی. تو بہرحال الحمدللہ مومنوں نے جنت میں جانا ہے. وقد ورد في حديث السور ان المؤمنين اذا انتهوا الى ابواب الجنه شاوروا في من يستاذنهم في الدخول فيقصدون ادم ثم نوحا ثم ابراهيم ثم موسى ثم عيسى ثم محمدا صلى الله عليه وسلم عليهم الصلوات والتسليم عليهم اجمعين كما فعلوا في الاوساط عند استشفائهم الى الله عز وجل أن يأتي لفضل القضاء ليدير شرف محمد صلى الله عليه وسلم على سائر البشر في المواطن كلها. اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ مومن جنت کے دروازوں پر تو پہنچ گئے لیکن اندر داخل ہونے کا اجازت نہیں ملی. اب مشورہ کریں گے کس کو کہیں کہ مہربانی کر کے درخواست کریں ہمیں اجازت ملے. حضرت آدم کے پاس آئیں گے, وہ جواب دے دیں گے, حضرت نوح, حضرت ابراہیم, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم, سارے پیغمبر جواب دے دیں گے. اس کے بعد وہ حضور کے پاس آئیں گے, اللہ یہ شرف بھی حضور کو دیں گے کہ حضور درخواست فرمائیں گے تو ان کو بھی پھر جنت میں داخلے کا اللہ اذن عطا فرما دیں گے. تو ایک وہ شفاعت تھی جو میدان محشر میں حضور نے کی تھی کہ اللہ ان کی مقدمے کی سماعت شروع, اب یہ اور شفاعت. تو اس لیے حدیثوں میں ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر ہر مقام پر ہر ہر جگہ پہ اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ کی شان دوبالا کریں گے. اسی طرح حدیث میں ادب کا ثبت بھی صحیح مسلم, صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے, نصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ
صلى الله عليه وسلم انا اول شفيع في الجنه. صحیح مسلم میں حدیث ہے حضرت انس سے روایت ہے حضور پاک فرماتے ہیں سب سے پہلا شفاعت کرنے والا سفارش کرنے والا قیامت میں میں ہوں گا اور سب سے پہلے اللہ میری شفاعت قبول فرمائیں گے. وفی لفظ المسلمان اول من یقرأ باب الجنہ. اسی طرح مسلم شریف میں یہ بھی حدیث ہے کہ سب سے پہلے جنت کا دروازہ بھی میں کھٹکھٹاؤں گا یعنی یہ شرف بھی میرے آقا کو ملے گا. وقال الامام احمد حدثنا حاشم قال حدثنا سليمان عن ثابت بن سنان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم باب الجنة يوم القيامة استفتى ويقول الخازن من انت فاقول محمد صلى الله عليه وسلم قال فيقول بك امرت ان لا افتى لاحد قبلك. اس حدیث مبارک میں آتا ہے میرے آقا فرماتی ہیں کہ میں جنت کے دروازے پہ قیامت والے دن آؤں گا اور میں کہوں گا کہ دروازہ کھولا جائے. فیقول الخازن اور جنت کے دروازے پہ جو اللہ کا فرشتہ نگرانی پہ ہوگا وہ پوچھے گا کہ آپ کون ہیں من انتا اور میں جواب دوں گا فاقول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں محمد مصطفیٰ ہوں. قال فیقول بک امرت اور وہ فرشتہ کہے گا کہ محمد مصطفیٰ یہی مجھے حکم دیا گیا تھا کہ اللہ افتح لأحد قبلک آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں. یہ اللہ کا حکم بھی یہی ہے سب سے پہلے دروازہ آپ کے لیے کھلے گا. ورواہ مسلم ان ابن محمد ناقد زہیر ابن حرب کلاہما عن ابن النضر حاشم ابن القاسم عن سلیم ایمان وهو ابن المغیرۃ القیسی عن ثابت عن انس رضی اللہ تعالی عنہ به وقال الامام احمد حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر بن حمام بن ابي هريره رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ اول زمرۃ تلج الجنۃ صورۃ صورهم على صورۃ القمر ليلۃ البدر. حضور پاک نے فرمایا جو سب سے پہلی جماعت جنت میں داخل ہوگی اللہ ان کو ایسے جمال دیں گے جیسے چاند چودویں کی رات میں ہوتا ہے. لا یسکون فیہا ولا یتخذون نہ تو تھوک ہوگی نہ ناک سے کوئی پانی بہے گا ولا یتغوطون فیہا اور نہ پیشاب نہ براز آنیتہم وامشاتہم الذہب والفضۃ ان کے برتن ہوں گے ان کی کنگیاں جو ہیں سونے اور چاندی کی ہوں گی. ومجاور ام الالوا اور ان کے لیے جو آگ پہ جلایا جائے گا خوشبوئیں دی جائیں گی وہ الوا کی ہوں گی. ورشاہم المسک ان کا پسینہ ایسے ہوگا اس میں کستوری کی خوشبو ہوگی. ولکل واحد منہم زوجتان ان میں ہر بندے کو اللہ ایسی دو بیویاں دیں گے. یرا مخصا کے امام ورا اللہ من الحسن کہ اللہ نے ایسا حسن دیا ہوگا کہ ان کی پنڈلیوں کے اندر جو ہڈی ہے ہڈی کے اندر جو گودا ہے وہ بھی نظر آ رہا ہوگا. لا اختلاف بینہم ان میں کوئی جھگڑا نہیں ہوگا. ولا تباغض قلوبہم ولا تباغض کوئی بغض نہیں ہوگا. قلوبہم ولا قلب واحد سب کے سب اکٹھے اتفاق ہوگا. عورتوں میں بھی یسبحون اللہ تعالی بکرتا و عشیا صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کریں گے. رواہ البخاری محمد المقاتل المبارک رواہ مسلم محمد رافی نبی الزاق کلاہما ان محمد بیسنا دین ابو بکدار رواہ وزناد ناج نبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ اعلم. کہتے ہیں جی پاکستان میں کہتے ہیں جس کا کوئی پیر نہیں ہوگا وہ پل صراط پہ سے نہیں گزر سکے. ٹھیک ہے تو تم اپنے پیر کی گردن پہ بیٹھ کے گزر جانا ہمیں کیا اعتراض ہے. اگر آپ کا پیر مضبوط ہے ماشاءاللہ لاکھ مریدوں کو اٹھا کے پہنچائے گا. اللہ کے بندے یہ لوگوں کی گھڑی ہوئی باتیں ہیں. پیر ہونا یا پیر پکڑنا کوئی ضروری بات نہیں ہوتی. جب ہم نے حضور کا کلمہ پڑھ لیا ہمارے امام الانبیاء محمد مصطفیٰ ہیں ہمارے رہبر محمد مصطفیٰ ہیں ہمارے قائد محمد مصطفیٰ ہیں امام الانبیاء ہیں امام المرسلین ہیں امام المتقین ہیں سید الاولین والآخرین ہیں. ہاں اگر کوئی آدمی
صحیح معنی میں مرشد ہو اس کی علامت کیا ہے کہ اس کا ہر عمل جو ہے وہ میرے مدنی کی سنت کے مطابق بس پیر کی یہ نشانی ہے ولی اللہ کی یہ نشانی ہے کہ اولیاء اللہ کون ہوتے ہیں الذین آمنوا مومن وقانوا یتقون اور متقی اللہ سے ڈرنے والے اگر ایسا کوئی پیر ہے بالکل بیعت کریں تاکہ تم اس کی نگرانی میں رہو تمہیں کنٹرول کرے تمہیں تمہارے اعمال پہ نظر رکھے تمہارے اندر غلطیاں ہیں تو ان کا ازالہ کرے تمہارے اندر کوئی روحانی جس بیماریاں ہیں تو اس کا ازالہ کرے بڑی اچھی بات ہے ہم اس کے منکر نہیں ہیں صرف ایک درخواست ہے کہ پیر ہو لیکن متبع سنت محمد مصطفیٰ ہو بس جس کی شکل صورت لباس اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا چلنا پھرنا سب حضور کی سنت کے مطابق ہو بالکل ٹھیک اللہ نصیب کرے اللہ تمہیں بھی نصیب کرے اللہ ہمیں بھی نصیب کرے اسی لیے لکھتے ہیں نا کہ ایک بزرگ ایک پیر کا نام تھا ایک آدمی آیا اور ایک دن رہا اس کے بعد کا جی جا پوچھا بھی کیوں ان کا جی میں آیا تھا آپ کو پیر بنانا بیعت کرنے کے لیے تو نے کہا پھر کیا بات ہے انہوں نے کہا آج جب مسجد میں آپ داخل ہو رہے تھے تو آپ نے بایاں پاؤں پہلے رکھا دایاں بعد میں رکھا تو مجھے سمجھ آ گئی کہ جس بندے کو اللہ کے گھر میں جانے کا طریقہ نہیں آتا وہ اور کیا جانتا ہوگا تو لہذا تمہارے جیسے آدمی کی میں بیعت نہیں کرتا کہ تمہیں تو مسجد میں جانے کا بھی پتہ نہیں تو پیروں کے تو ہم مخالف نہیں ہیں اولیاء اللہ تو اولیاء اللہ ہیں اللہ تبارک و تعالی کے محبوب ہیں لا خوف علیہم ولا هم يحزنون لیکن ولی ہوتا کون ہے جو متبع ہو سنت محمد مصطفیٰ حج بدل کا فروخت کر سکتا ہے فروخت تو نہیں کر سکتا لیکن حج بدل یعنی یہ نہیں کہ حج کیا ہوا اچھا مجھے پیسے تو میں تمہیں بیچتا ہوں یہ تو حرام ہے حج بدل کرنے کے لیے کسی کو کہیں اور وہ کہے کہ مجھے خرچہ دیں گے میں کروں گا وہ ٹھیک کیوں آخر اس کی ذمہ داری تو نہیں یعنی کہ وہ گاڑی کا پیسہ خود بھرے خیمے کا خود بھرے کسی کمپنی کے ساتھ حج کرے تو ان کو پیسے خود بھرے وہ اس کی ذمہ داری کیوں ہے تو خرچہ آپ دیں گے اپنے ملک سے بھیجیں گے تو باقاعدہ ٹکٹ یہ وہ آنا جانا سارا خرچہ تمہارے ذمہ ہو وہ جائز ہے بیٹا اپنے با اولاد والے سے زکات لے سکتا ہے نہیں اولاد کا تو ویسے حق ہے کہ ماں باپ اس کی مدد کریں اولاد کے لیے کوئی زکات نہیں ہوتی نہ بیٹا نہ بیٹے کا بیٹا نہ بیٹی نہ بیٹی کی بیٹی اسی طرح اگر پیسہ بیٹا امیر ہے تو والد یا دادا ان کے لیے کوئی زکات نہیں ان کا تو فرض ہے تم اپنا مال ہے دو ان کو کہتے ہیں کہ اگر بیوی کا بچہ ہو جائے پھر اس کی پستان پہ بوسہ دینا حرام ہے کوئی حرام نہیں جناب بالکل بوسے دیں برات مزے سے بچہ جننے کے بعد تمہاری بیوی نہیں رہتی مانا ہے کہ دودھ شودھ نہ پینا کہیں اس کو کوئی بکری بھیڑ نہ سمجھ لینا باقی تمہاری بیوی ہے تم جانو تمہارا کام جانے انا للہ و انا الیہ راجعون حجر اسود پہ بوسے دیں گے تو گناہ معاف ہو جائے گا انشاءاللہ طواف سے بھی گناہ گریں گے بوسہ دیں گے گناہ گریں گے توبہ اصل بات ہے توبہ سچے دل سے توبہ کرو تب گناہ جا کے یہ جو چھوٹے گناہ ہیں وہ دھل جاتے ہیں وضو کرو گے دھل گئے نماز پڑھی گر گئے ان الحسنات یذھبن السیئات لیکن صغائر کبائر نہیں جاتے جب تک توبہ نہ کرو اور اگر لوگوں کا حق ہے جب تک ادا نہ کرو وہ توبہ سے بھی معاف نہیں ایک آدمی کا تم نے ایک لاکھ دینا ہے ایک ایکڑ زمین دینی ہے تم کہو میں روز توبہ کرتا ہوں کروڑ توبہ کرو وہ نہیں معاف ہو کہتے ہیں جی کہ میں نائی کے دکان پہ گیا وہ 10 ریال مانگ رہا تھا میں نے 5 دیا تو اس نے مانگا تو نہ کراؤ حجامت پھر تم اگر کرایا اسے 10 مانگتا ہے 10 ادا کرو یہ تو ہر دکان کا الگ ریٹ ہوتے ہیں نا میرا بھائی ایک جگہ 5 ریال لیتے ہیں ایک جگہ 10 لیتے ہیں ایک جگہ 20 لیتے ہیں داڑھی واجب ہے اللہ تبارک و تعالی کے نبی کا امر ہے اوف اللہ اور امر وجوب کے لیے ہوتا ہے
نقص الشوارع. اسی طرح داڑھی جو ہے وہ سنت الانبیاء والمرسلین، یعنی حضرت آدم سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ تک ہر پیغمبر کی داڑھی. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ پہلی دفعہ جب داڑھی کٹائے یا مڈائے تو کبیرہ ہے، صغیرہ ہے، لیکن جب دوبارہ کٹائے گا تو کبیرہ ہے، اور گناہ کبیرہ کا مرتکب جو ہے وہ فاسق ہو جاتا ہے. اسی لیے علماء لکھتے ہیں کہ جو آدمی داڑھی پہ اس طرح پھرواتا ہے یا داڑھی کٹواتا ہے وہ نہ مؤذن بنے نہ امام بنے، چونکہ امام اس کو ہونا چاہیے جو مقتدا ہے، جو سنت کے مطابق ہے، اس کا چہرہ سنت کے مطابق. اور پھر یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ہر سنت جو ہے ہمارے آنکھوں پہ، مثلا مغرب کے بعد دو رکعت سنت ہے، پڑھ لی ختم ہو گئی نا، لیکن داڑھی مبارک تو ایسا واجب ہے جو ساری زندگی حضور کے ساتھ ایک منٹ کے لیے بھی جدا نہیں ہوا، ہمیشہ حضور کے چہرے پہ رہا. اور داڑھی جو ہے یعنی یاد رکھو یہ علامت رجال بھی ہے، یعنی مرد کی علامت ہی داڑھی ہے. اور سیدنا ہارون علیہ السلام کی داڑھی مبارک تو اتنی بڑی تھی، حضور فرماتے ہیں جب میں نے معراج کی رات دیکھا تو آپ کی داڑھی مبارک جو تھی وہ ناف تک تھی. تو اس لیے یہ 1400 سال گزر گئے، ابھی تک تمہیں یہ پتہ نہیں لگا کہ داڑھی کیا ہے، واجب ہے، سنت ہے. یعنی یار تمہیں پینٹ پہننے کا طریقہ تو آ گیا، ٹائی کی ناٹ لگانے کا طریقہ بھی آ گیا، تمہیں تھری پیس سوٹ پہننے سلوانے کا طریقہ بھی آ گیا، تمہیں انگریزوں کی شکل بنانے کا طریقہ بھی آ گیا، تمہیں الٹے بال رکھنے کا طریقہ بھی آ گیا، تمہیں داڑھی منڈانا بھی آ گیا، داڑھی رکھنے کا تمہیں آج تک پتہ ہی نہیں لگا 1400 سال گزر گئے. وہ لکھتے ہیں نا کہ ایک بڑا ادیب تھا، بڑی کتابیں لکھی اس نے، کسی نے اس کی کتاب پڑھی، بیچارہ موت کے دو گیا، پٹھان آدمی تھا وہ جناب اپنے ملک سے چلا افغانستان سے ہندوستان پہنچا، وہاں جا کے اس کا نام پوچھا کہ بھی وہ کہاں ہے، انہوں نے کہا جی وہ ابھی تھوڑا آگے ایک دکان ہے وہاں حجامت کروا رہے ہیں. تو بیچارہ تڑپ میں تھا کہ یار ایسا آدمی جس نے ایسی ایسی کتابیں لکھی ہیں وہ خود کتنا بڑا عالم ہوگا، کتنا بڑا بزرگ ہوگا، اتنی بڑی دین کی کتابیں لکھی ہیں. آگے کیا تو وہ شیو کرا رہے تھے، اس نے کسی سے پوچھا کون، انہوں نے کہا یہ ہے، انہوں نے کہا یہ ہو تو جناب آگ بگولا ہو گیا، پٹھان آدمی ہو سکا ریشمے تراشی، تم داڑھی مڑواتے ہو، شرم نہیں آتی؟ میں وہاں سے اپنے ملک سے آیا سفر کر کے پاگل ہو گئے تمہاری زیارت کرنے کے لیے اور تم داڑھی مڑاتا ہے. تو وہ شاعر بھی تھا تو اس نے کہا ہاں من ریشمے تراشم کسیرا دل نمی تراشم، میں یار داڑھی مڑوا رہا ہوں نا، کسی کا دل تو نہیں کاٹ رہا، داڑھی کٹوا رہا ہوں. تو اس نے کہا تو دل را محمد میں تراشی، اس نے کہا بدبخت تو محمد مصطفیٰ کے دل کو چڑھا رہا، یہ کس کی سنت ہے؟ ہمارے باپ دادے نے کہا داڑھی رکھو یا حضور نے فرمایا؟ ہر آدمی کو دیکھو، پولیس کی وردی ہے، نیوی کی وردی ہے، ایئر فورس کی وردی ہے، ہر آدمی کو اپنی وردی کا لحاظ ہے، اور یہ تو محمد مصطفیٰ کی وردی ہے. یہ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے بدن مبارک پر عمل ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھو کہ تم دنیا میں ایک آدمی حضور سے لے کر آج تک کوئی صحابی، تابعی، محدث، فقیہ، ولی، بزرگ، عالم داڑھی منڈا دیکھا ہے؟ پھر بھی ابھی تمہیں مسئلہ سمجھ نہیں آیا، پوچھ رہے ہو او جی داڑھی رکھنا کیا ہے؟ مکہ مکرمہ میں چھپکلی مار دی، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. بہرحال جتنی موذی چیزیں ہیں یاد رکھو ان کا مارنا مکہ مکرمہ میں بھی جائز ہے، یعنی جو چیزیں ایزا دینے والی بندے کو کاٹ لیتی ہیں. یہ چھپکلی تو بڑی گندی چیز ہے، اللہ معاف کرے اگر کسی کھانے میں، کسی پانی میں، کسی چیز میں گر جائے تو آدمی مر جاتا ہے، یہ تو اتنی زہریلی بلا ہے، یہ تو انتہائی خطرناک چیز ہے. اس سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کریں. مار دیا، بہت اچھا کیا،
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في كشمير، اللهم انصر اخواننا من المسلمين والمجاهدين في كل مكان، ايدهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم اهلك اليهود ومن شايعهم من الكفار والمشركين، انزل عليهم باسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم احفظ سائر بلاد المسلمين وهذا البلد الامين، فاجعلها امنا مطمئنا سخاء رخاء الى يوم الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا الله بيماروں کو شفا عطا فرما، يا الله بيماروں کو شفا عطا فرما، يا الله بيماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، تادم حیات اپنے خزانے غیب سے عطا فرما، کسی بندے کا محتاج نہ فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.